أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. اب دیکھیے یہ ذنب کا لفظ یہاں پر دوبارہ آ گیا، تاکہ اللہ تعالیٰ بخش دے آپ کو جو پچھلے ہوئی آپ کی کوئی کوتاہیاں یا گناہ یا جو بعد میں ہوئی. وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ، جو پیچھے رہے گناہ ان کو بھی بخش دے. وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور تاکہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت کا اتمام فرما دے آپ پر. وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور آپ کو ہدایت دے سیدھے راہ کی طرف. اب یہ ہے، پھر ایک اشکال پیدا ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے ہی سیدھی راہ پر ہیں، پھر یہ کہ تمام اہل ایمان حضور کے ساتھ سیدھی راہ پر چلے آ رہے ہیں، اور سیدھی راہ پر چلتے ہوئے اب اہل ایمان کو بھی، حضرت ابوبکر کو بھی آپ کے ساتھ چلتے ہوئے کتنے برس ہو گئے، 18 برس ہو گئے، تو اب ان کے معنی کیا ہو گئے؟ تو اس پہ بہت سی بحثیں ہیں، یہ تو اب میں تفصیل میں نہیں جا سکتا. میری توجہ وہی ہے جو میں اس سے پہلے سورہ محمد میں کر چکا ہوں ضم کی، کہ یہ جو جد و جہد ہوئی ہے اس میں اگر کہیں کوئی خامی کوتاہی کسی کی طرف سے ہوئی ہے، چاہے وہ کسی اور مسلمان کی طرف سے ہوئی ہے، صاحب ایمان کی طرف سے ہوئی ہے، غلطی ہوئی ہے، خطا ہوئی ہے، ان سب کی اب اللہ تعالیٰ تلافی فرما دے گا. یہ فتح مبین جو ہے وہ ان سب کو کور کر جائے گی. اور یہدیک صراطا مستقیما، اب آپ کی جد و جہد بالکل سیدھی تیر کی طرح اپنے ہدف کی طرف بڑھے گی. اب اس میں کوئی جو ہے تزلزل نہیں ہوگا، بلکہ آپ کی یہ جد و جہد، اللہ کے دین کی اقامت کی جد و جہد اور اللہ کی حکومت قائم کرنے کی جد و جہد جو ہے سیدھی اپنے ہدف کی طرف بڑھتی چلی جائے گی. چنانچہ یتیم نعمت ہوا تو ہم پڑھ چکے ہیں، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. تو دین کا اتمام ایک تو اس شکل میں کہ قرآن میں دین مکمل ہو جائے، شریعت پوری ہو گئی، لیکن اس سے تکمیل نہیں ہوتی اس معنی میں جب تک اس کی عملی ڈیمانسٹریشن بھی مکمل نہ ہو. عملی ڈیمانسٹریشن مکمل ہوتی ہے جب اللہ کی حکومت بالفعل قائم ہو جائے. تو اتمام نعمت جو ہے وہ صرف کتاب کے اندر اس شریعت کا پورا بیان ہو جانا اور نظام کا آ جانا، اس سے وہ اتمام بتمام و کمال نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا ایک نمونہ جو ہے اس کی ایک صورت لوگوں کے سامنے نہ آ جائے، آئیڈیل فارم اس کی جو ہے وہ سامنے نہ آ جائے، اس کا نمونہ سامنے آ جائے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اب یہ جد و جہد آپ کی جو ہے سیدھی اب تیز رفتاری کے ساتھ اپنے اصل ہدف یعنی اظہار دین، لیظہرہ علی الدین کلہ. اور یہ آیت آ جائے گی اس سورہ مبارکہ کے آخر میں بھی کہ ہم نے بھیجا ہی آپ کو اے محمد اس لیے ہے کہ آپ اللہ کے دین کو غالب کریں. تو وہ اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد اب تیر کی طرح سیدھی جائے گی. اللہ نے ساری اگلی پچھلی اگر کوئی اس میں کمیاں کوتاہیاں رہ گئی ہیں کسی کی طرف سے آپ کے ساتھیوں میں سے، ان سب کی تلافی کے لیے یہ فتح مبین آپ کو عطا کر دی. وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا، اور اللہ آپ کی مدد کرے گا ایسی مدد کہ جس کے لیے کوئی شکست نہ ہو، بڑی زبردست مدد. هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَّعَ إِيمَانِهِمْ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. هو الذي انزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا ايمانا مع ايمانهم، وہی ہے کہ جس نے اہل ایمان کے دلوں میں سکینت نازل کر دی تاکہ ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو جائے، تاکہ وہ اور اضافہ کر لیں اپنے ایمان میں، جتنا ایمان ہے اس سے اور بڑھ کر. وللہ جنود السماوات والارض، اب ظاہر بات ہے کہ اس میں ایک تو کیفیت یہ تھی کہ جو انہیں سکون حاصل تھا کہ وہ تیار تھے سب اپنی جانیں دینے کے لیے، اس کے لیے بھی ایک سکون قلب کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کے پیدا کیا تھا، تبھی تو اس کے لیے آمادہ ہوئے. پھر یہ کہ ان کے اندر نظم اور ضبط کا یہ عالم کہ کوئی ایک شخص بھی حق میں نہیں تھا کہ یہ صلح یہاں اس وقت ہو، لیکن محمد رسول اللہ، ان کی اطاعت، اس کا سب سے بڑا ٹیسٹ وہاں ہوا ہے. اور یہ بات جو میں کہہ رہا ہوں شاید بعض حضرات کو عجیب لگی، کوئی ایک شخص بھی نہیں تھا اس کے حق میں، اس کی دلیل کیا ہے؟ اس
کی دلیل یہ ہے کہ جب حضور نے جب صلح ہو گئی مکمل آپ نے فرمایا مسلمان اٹھو احرام کھول دو اور یہی قربانیاں دے دو، کوئی نہیں اٹھا، ایک بھی نہیں اٹھا. دوسری مرتبہ کہا آپ نے اٹھو بھائی اب ہو گیا بات، بس جو ہو گئی ہو گئی، اب یہی احرام کھول دو، کوئی نہیں اٹھا. تیسری دفعہ کوئی نہیں اٹھا. آپ دلگیر ہو کر دل گرفتہ ہو کر اپنے خیمے میں چلے گئے. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین آپ کے ساتھ تھی، ان سے جا کر کہا میں نے تین مرتبہ مسلمانوں سے کہا ہے کہ اٹھو اور احرام کھول دو، کوئی نہیں اٹھ رہا. انہوں نے کہا مشورہ دیا کہ آپ کسی سے کچھ نہ کہیں، اپنی زبان سے کچھ نہ کہیں، آپ اپنا احرام کھول دی، بس آپ آئے باہر، آپ نے قربانی دی، احرام کھول دیا، اس پر اب سب اٹھ گئے. یعنی اصل میں وہ سب کسی منتظر تھے کہ کیا حضور ہماری کوئی ہمارا امتحان لے رہے ہیں، یہ کوئی ٹیسٹ ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، یا حالات منتظر شاید کوئی نئی صورت پیدا ہو جائے، شاید حالات بدل جائیں. لیکن ان کے لیے یہ بڑی انہونی سی بات تھی کہ عمرے کی نیت کر کے ہم نے احرام باندھا ہوا ہے، یہاں کیسے کھول دے رہا ہوں. لیکن بہرحال وہ صرف ایک توقف جو تھا وہ اسی درجے میں تھا کہ شاید کوئی نئی صورت پیدا ہو جائے. لیکن اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ سب کے دل جو ہے وہ اس صلح کے حق میں نہیں تھے، وہ تو چاہ رہے تھے کہ اب ہمیں موقع ملے اور ہم یہاں جنگ ہو اور اللہ کے دین کو ہم غالب کریں. هو الذي انزل السكينه في قلوب المؤمنين ليزدادوا ايمانا مع ايمانهم ولله جنود السماوات والارض، اور تمام آسمانوں اور زمین کے لشکر تو اللہ ہی کے ہیں. وكان الله عليما حكيما، اللہ سب کو جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها، تاکہ وہ داخل کرے اہل ایمان مردوں اور عورتوں کو ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. بھائی کفر عنہم سیئاتہم، اور دور کر دے ان سے ان کی برائیوں کو. وکان ذلک عند اللہ فوزا عظیما، اور یقیناً یہی شے ہے اللہ کے نزدیک بڑی کامیابی. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء. یہ الفاظ بہت مشابہ ہیں سورہ احزاب کی آخری آیات کے، اور سورہ احزاب جو ہے آپ کو معلوم ہے سن 5 میں نازل ہوئی اور یہ سن 6 میں نازل ہو رہی ہے، تو زمانہ جو ہے قریب کا ہے. اور اللہ سزا دے اور عذاب دے منافق مردوں اور منافق عورتوں کو اور مشرک مردوں اور مشرک عورتوں کو کہ جو اللہ کے بارے میں بہت برے گمان رکھتے ہیں. علیہم دائرۃ السوء، اصل میں تو ان کے اوپر ہے مسلط برائی کا دائرہ. وغضب اللہ علیہم، اور اللہ غضبناک ہوا ہے ان پر. ولعنہم، اللہ نے ان پر لعنت فرمائی ہے. وعد لہم جہنم، اور ان کے لیے تیار کیا ہوا جہنم کو وساعت مصیرہ، اور وہ بہت بری جگہ ہے لوٹنے کی. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین کے لشکر کل کے کل اللہ ہی کے اختیار میں ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اللہ زبردست ہے اور حکیم ہے. پہلے آیا تھا عَلِيمًا حَكِيمًا، اب عَزِيزًا حَكِيمًا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، اے نبی ہم نے بھیجا ہے آپ کو شاہد بنا کر، وہی شاہد گواہی دینے والا. یہاں اپنے قول اور اپنے عمل سے اللہ کے دین کی گواہی دی. قیامت میں کھڑے ہو کر عدالت میں پروزیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے کہیں گے اے اللہ تیرا دین جو مجھ تک آیا تھا میں نے پہنچا دیا تھا، اب یہ ان کے ذمے ہے. فقیف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا، ہم نے آپ کو بھیجا ہے
گواہ بنا کر اور بشارت دینے والا بنا کر اور خبردار کرنے والا بنا کر. لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, تاکہ اے مسلمانوں تم ایمان رکھو اللہ پر اور اس کے رسول پر. وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ, اور اللہ کے رسول کی تو تم مدد بھی کرو اور ان کی تعظیم کرو, توقیر کرو. وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, اور اللہ کی تم تسبیح کرو صبح شام. یہاں دیکھیں اس آیت میں لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, اللہ اور اس کے رسول دونوں پر ایمان رکھو. پھر رسول کے لیے وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ, اور اللہ کے لیے وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, اس کی تسبیح بیان کرو صبح شام. الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله, یقیناً وہ لوگ جو اے نبی آپ سے بیعت کر رہے ہیں وہ حقیقت میں اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. ید اللہ فوق ایدیہم, اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. فمن نکس فانما ینکس الی نفسہ, تو جو کوئی بھی اس بیعت کی خلاف ورزی کرے گا, اس کو توڑے گا, اس کا سارا وبال اسی کے اوپر ہوگا. ومن اوفا بما عاهد علیہ اللہ, اور جو پورا کر دے گا اس معاہدے کو جو اللہ سے کر رہا ہے, فسیؤتیہ اجرا عظیما, تو اللہ تعالیٰ اسے اجر عظیم عطا فرمائے گا. اس آیت کو اچھی طرح سمجھ لیجئے اور اس کا تعلق جوڑ لیجئے جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 تھی. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن ومن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به. اللہ نے اہل ایمان سے ان کی جانیں اور مال خرید لی ہے جنت کے عوض. یہ جو خرید و فروخت ہو گئی ہے, فستب یہ بیع ہو گئی ہے, بیع و شرح ہو گئی ہے. فستب شروع میں بیع کم الزی بایا تم بھی, خوشیاں مناؤ, جشن مناؤ اس بیع پر, اس بیع پر, اس سودے پر جو تم نے کیا ہے, اس سے بہتر سودا کوئی نہیں. اچھا, یہ بیع تو ہوئی بندے اور اللہ کے مابین. فرض کیجئے میں بیعت کر رہا ہوں, اے اللہ میں اپنی جان مال تیرے حوالے کرتا ہوں, لیکن اللہ کے اور میرے درمیان تو غیب کا پردہ ہے. یہ کیسے, کس کو دوں یہ جان اور مال, کس کے حکم پر دوں, کس کے کہنے پر دوں, کہاں مال خرچ کروں؟ ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے کوئی انسان, اب وہ انسان اس وقت تھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بیع اللہ سے, بیعت محمد سے. محمد اللہ کے رسول ہیں, وہ بتائیں گے کہ اس طرح مال خرچ کرو, اس طرح جان لگاؤ. یہ وقت آ گیا ہے جان لے کر میدان میں آ جاؤ, جان ہتھیلی برف کو میدان میں آ جاؤ. لہذا جو بیع اللہ سے ہوئی ہے, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اس کے لیے بیعت محمد الرسول اللہ سے ہو رہی ہے. اور یہ عرب میں رواج تھا کہ جب وہ کوئی سودا کرتے تھے پھر وہ مسافہ کرتے تھے, ہاتھ ملاتے تھے. ہاتھ جب ملا لیا اب وہ جو سودا ہے پکا ہو گیا, اب پیچھے نہیں جا سکتے آپ. جب تک مسافہ نہیں ہوتا اس وقت تک آدمی کوئی اس میں تبدیلی کر سکتا ہے, لیکن مسافہ جو ہے وہ پختگی کے لیے. لہذا یہ بیعت اب محمد الرسول اللہ سے ہو رہی ہے کہ ہم نے جو جان اور اپنی مال جو اللہ کے حوالے کی ہے اسے ہم خرچ کریں گے آپ کے کہنے کے مطابق, جو آپ حکم دیں گے, آپ کی مرضی ہے. آپ ہم سے جب چاہیں یہ جان اور مال حاصل ہے, جب چاہیں وصول فرما لیں. یہ بیعت ہے جو ہوئی ہے محمد الرسول اللہ سے. اچھا, اس میں جو یہ فرمایا, کیونکہ یہ تین فریق ہو گئے, اللہ بیعت کرنے والا اور جس کے ہاتھ پر بیعت کی گئی, لہذا یہ ٹرائی پارٹائٹ ایگریمنٹ ہے. تین فریق ہیں اس کے. ایک ہے حضور کا ہاتھ جس پر بیعت کرنے والے کا ہاتھ آ گیا. اللہ نے فرمایا ایک تیسرا ہاتھ بھی ہے, وہ تمہیں نظر نہیں آ رہا. ید اللہ فوق ایدیہم, اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. تو یہ تین ہاتھ ہیں در حقیقت اس بیعت کے اندر. اس بیعت کے اندر ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ, اصل میں تو بیعت, اور بیعت جو ہو رہی ہے تو اللہ سے ہو رہی ہے. فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به, باب مفالہ کے اندر بھی وہ آ گیا. تم نے جو باہمی یہ کیا ہے بیع و شرح کا معاملہ, تو خوشیاں مناؤ.
وہی باب مفاضہ ہے، وہ یبایعون کا، ان الذین یبایعون کا ہے، اے نبی جو آپ سے یہ بیعت کر رہے ہیں، انما یبایعون اللہ، وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے، فمن نکس فانما ینکس علی نفسہ، تو جو کوئی بھی اب اس سے روگردانی کرے گا، اس سے توڑے گا، اس کی خلاف ورزی کرے گا، اس کا وبال اسی پر آئے گا، آپ پر اس کا کوئی الزام نہیں۔ ومن اوفا بما عاهد علیہ اللہ فسیؤتی اجرا عظیما، اور جو بھی پورا کر دے گا جس کا کہ اس نے وعدہ اللہ سے کیا ہے، یہ معاہدہ اللہ سے ہوا جان اور مال کا، اسی لیے سورہ احزاب میں آپ نے پڑھا تھا نا، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، اہل ایمان میں وہ جوان مرد ہیں جنہوں نے اپنا جو عہد کیا تھا اللہ سے وہ پورا کر دکھایا، سچا کر دیا، ان میں سے وہ بھی ہیں جو اپنی نظر پیش کر چکے، اور وہ بھی ہیں جو باقی منتظر ہیں ابھی کہ کب ہماری باری آئے۔ وبال دوش ہے سر جان ناتواں پہ، مگر لگا رکھا ہے تیرے خنجر و ثنا کے لیے، اے اللہ ہم لیے پھر رہے اس سر کو کہ کب تیری راہ میں کٹے اور ہم فارغ ہو جائیں، سمک دوش ہو جائیں، ہمارے کندھے سمک ہو جائیں، ہلکے ہو جائیں، سمک دوش، کندھا ہلکا ہو جائے، یہ سر کا بوجھ ہم لگائے ہوئے ہیں اپنے سر پر کہ کب تیری طرف سے حکم آئے، ہم نے اپنے سر کٹوائیں اور ہم فارغ ہوں۔ اب اسی کو سمجھ لیجیے کہ حضور کے بعد یہ بیعت کس سے ہوگی، جو بھی کوئی دائی اللہ اب کھڑا ہو اللہ کے نام کے، نبی تو نہیں ہوگا، ہوگا امتی، اطاعت اس کی ہوگی اللہ اور اس کے رسول کی، اطاعت کے نیچے نیچے اس کے دائرے کے اندر، مستقل بذات اطاعت اس کی نہیں ہوگی، لیکن یہ کہ بہرحال اب بھی ضرورت ہوگی کہ کوئی جماعت ہو، کوئی جمعیت ہو، کوئی طاقت ہو، ایک فرد سے جو ہے اکیلا چنا بھاڑ نہیں پھوڑ سکتا، دین کو غالب کرنے کی جدوجہد، عقیم الدین جو ہم پڑھائے ہیں، یہ پورا سلسلہ جو ہے مکی صورتوں کا جو ان مدنی صورتوں کے ساتھ منسلک ہے، توحید عملی، اقامت دین، اور جو اس صورت کے اندر آ جائے گا، لیظہرہ علی الدین کلی، اس کے لیے جماعت چاہیے، جمعیت چاہیے، تو اب بھی کوئی اللہ کا بندہ ہوگا، آپ اسے ٹھوک بجا کر دیکھ لیں، اطمینان دیکھے، سوچ دیکھے، اس کی رائے کیا ہے، وہ کیا سمجھتا ہے، اگر وہ دین سے بھی واقف ہے، اگر وہ یہ کہ زمانے کے حالات سے بھی واقف ہے، اس کی شخصیت کو دیکھیے، اس کے ماحول کو دیکھیے، اگر آپ کا دل گواہی دے کہ یہ کوئی محبوبیہ نہیں ہے، یہ واقعتا سنسیئر آدمی ہے، خلوص کے ساتھ اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر بیٹھ کے ساتھ چلیے، یہی طریقہ مسنون اور منصوص ہے، یہی ایک طریقہ ہے جس کا قرآن مجید میں، یعنی نصوص کسے کہتے ہیں، نصوص قرآنی، نصوص حدیث، حدیث میں بھی ذکر ہے تو بیعت کا ہے، باقی اور کوئی طریقہ جماعت سازی کا مسنون نہیں ہے، مباح وہ بھی ہے، جو بھی طریقہ اختیار کر لیا مباح ہے، حرام نہیں ہے، ممبرشپ ہے، ممبرشپ سے پھر امیر کا منتخب کرنا ہے، دو سال چار سال کے بعد پھر انتخاب، ٹھیک ہے، کوئی شے حرام نہیں ہے جب تک کہ اس کی حرمت کے لیے کوئی دلیل نہ ہو، لیکن مسنون اور منصوص اور معصور، تین الفاظ، نصوص قرآن و سنت میں جس کا تذکرہ ہے وہ بیعت ہے، جو مسنون ہے پوری زندگی حضور کی جو ہے اس میں کتنی بیعتیں ہوئی ہیں، بیعت اقبہ اولی، بیعت اقبہ ثانیہ، بیعت رضوان، اور پھر یہ کہ نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، جب غزوہ احزاب میں جب وہ خندق کھودی جا رہی تھی تو یہ شعر پڑھ رہے تھے صحابہ کرام، ہم ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے محمد سے بیعت کی ہے جہاد کی، اب یہ جہاد جاری رہے گا جب تک جان میں جان ہے، یہ ہے ساری زندگی میں آپ کی بیعت کا نظام تھا، اس کے بعد خلافت ہوئی تو بیعت پر ہوئی، حضرت ابو بکر سے بیعت، عمر سے بیعت، مشورہ علیحدہ بات ہے، جب طے ہو گیا کہ اب یہ ہو گیا تو بیعت، پھر خلافت میں کچھ غلط رخ پیدا ہو رہا تھا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ کھڑے ہوئے تو جنہوں نے جمعیت بنائی بیعت کی بنیاد پر بنائی، یہ دوسری بات ہے کہ جو کوفی تھے انہوں نے جو بیعت کی تھی حضرت حسین سے وہ توڑ دی انہوں نے، فمن نکث فإنما ينكث على نفسه، اس کے بعد ہمارے ہاں اگر کوئی سلسلہ بنا ہے ارشاد کا، تزکیہ نفس کا، صوفیہ کا، وہ بھی بیعت، بادشاہ ہوتے تھے تو بیعت، پچھلی صدی میں جتنے جہاد ہوئے ہمارے ہاں سب سے بڑا جہاد ہوا پچھلی صدی کا، 19ویں صدی عیسوی کا، سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ، ان لوگوں کا جو بیعت کی بنیاد پر جماعت تھی، کوئی اور بنیاد جماعت سازی کی نہیں، مہدی سوڈانی نے جہاد کیا انگریزوں کے خلاف بیعت کی بنیاد پر، سلوسی نے جہاد کیا اطالویوں کے خلاف بیعت کی بنیاد پر، تو یہ بیعت کا لفظ جو یہاں آیا ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے۔ سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا. جب حضور واپس پہنچ گئے اور یہ غزوہ جو بیعت رضوان ہو گئی اور پھر صلح حدیبیہ ہو گئی پھر آپ واپس پہنچے تو جاتے ہوئے گویا کہ ان سے کہا جا رہا ہے حضور سے جیسے کہ غزوہ تبوک سے واپسی پر جو آیات نازل ہوئی وہ ہم سورہ توبہ میں پڑھ چکے ہیں. ان قریب کہیں گے وہ لوگ جو پیچھے رہ جانے والے تھے من الاعراب اعراب میں سے شغلتنا اموالنا واہلونا. حضور نے عام اعلان کروایا تھا, فرض نہیں تھا, سب کے لیے لازم نہیں تھا, عمرے کے لیے چلنے کے لیے کہا تھا چلے جتنے لوگ چل سکتے ہیں چلے. تو اب آئیں گے یہ وہ اعراب جو ہے بادیہ نشیر اور وہ کہیں گے حضور ہمیں ہم مشغول رہے اپنے اموال میں اپنے ڈھور ڈنگر کی دیکھ بھال میں اپنے اہل و عیال میں ہم آپ کے ساتھ نہیں جا سکے فاستغفر لنا تو ہمارے لیے استغفار کیجیے. یقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم یہ لوگ اپنے منہوں سے وہ کچھ کہہ رہے ہیں اپنی زبانوں سے ان کے دلوں میں نہیں ہے, دلوں میں کچھ اور ہے. یہ منافقوں کا تذکرہ ہو رہا ہے اعراب میں سے. قل فمن يملك لكم من الله شيئا ان اراد بكم ضرا او اراد بكم نفعا سے کہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے کوئی بھی اگر ضرر کا فیصلہ کیا تھا تو اور اگر خیر کا فیصلہ کیا تھا تو کون سی چیز روک سکتی ہے. من یملک لکم من اللہ شیئا کون ہے وہ کہ جو اختیار رکھتا ہو تمہارے بارے میں اللہ کی طرف سے کچھ بھی اگر اس نے ارادہ کیا ہو ضرر کا, یعنی اگر کوئی خرابی ہونی تھی تو کیا تمہارے یہاں ہونے کی وجہ سے رک جانی تھی, یا اگر خیر کوئی آنا تھا تو تمہاری غیر موجودگی میں نہیں آ سکتا تھا. یعنی پیچھے رہ جانا کیا مانگی دار کیوں رہ گئے. اگر کوئی خیر آنا تھا وہ تمہاری غیر موجودگی میں بھی آ سکتا ہے, کوئی شر آنا تھا وہ تمہاری موجودگی میں بھی آ سکتا ہے. تو جب تمہاری موجودگی اور ناموجودگی اللہ کے اعتبار سے تو بالکل برابر ہے تو تمہارا یہ بہانہ تراشنا جو ہے یہ صحیح نہیں ہے. بل کان اللہ بما تعملون خبیرا بہتر تم جو کچھ کرتے رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. وہ کیا ہے اب ان کے دل کی بات, اللہ تعالیٰ ان کے دل میں جو چور تھا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. بل ظننتم تمہیں یہ گمان ہو گیا تھا ان لن ينقلب الرسول والمؤمنون الى اهلهم ابدا. ان کو یہ گمان ہوا کہ ان کا تو معلوم ہوتا ہے کہ واقعتاً کوئی دماغ خراب ہو گیا مسلمانوں کا, قریش پر چڑھائی کر کے جا رہے ہیں قریش. یہ تو سمجھیے کہ ان کے لیے ابھی تک عرب میں جو ان کی حیثیت تھی قریش کی, وہ سمجھتے تھے کہ اب تو یہ موت کے منہ میں جا رہے ہیں, اب یہ واپس ان میں سے کوئی آنے والا نہیں ہے. بل ظننتم تم نے یہ گمان کیا تھا ان لن ينقلب الرسول والمؤمنون الى اهلهم ابدا کہ اب واپس آئیں گے ہی نہیں رسول اور اہل ایمان اپنے گھر والوں کی طرف. وزین ذلک فی قلوبکم اور یہ تمہارے دلوں میں کھبا دی گئی بات. وظننتم ظن السوء اور تم نے بہت برا گمان کیا. وکنتم قوما بورا اور تم ہو ہی تباہ ہونے والے لوگ. یہ منافقین اعراب کا تھا اور یہ کب ہو رہا ہے, سن 6 میں, سن 2 کے اندر جو معاملہ تھا وہ بھی ہم دیکھ چکے, وہ جو سورہ محمد کے اندر آیا ہے معاملہ, جبکہ ابھی یہ مرحلہ شروع ہو رہا تھا, ابھی قتال کا سلسلہ شروع ہونے والا تھا. اس وقت بھی ان کے دلوں میں صلح جوئی, امن سے کام کرو, صلح سے کام کرو, یہ خامخواہ جو ہے یہ اس طرح کی مہم جوئی مناسب نہیں ہے. اس وقت ان کا یہ خیال تھا. وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. جو کوئی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہ رکھے تو اللہ تعالیٰ نے ایسے کافروں کے لیے تو جہنم تیار کر رکھی ہے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
وللہ ملک السماوات والارض یغفر لمن یشاء، اور اللہ آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، وہ بخشتا ہے جس کو چاہتا ہے، وہ یعذب من یشاء اور عذاب دے گا جس کو چاہے گا، وکان اللہ غفور الرحیم اور اللہ تعالی غفور الرحیم ہے. سيقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم لتاخذوها ذرونا نتبعكم يريدون ان يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها. اب یہ نوٹ کر لیجئے تاریخی اعتبار سے کہ اس کے فوراً بعد جو ہے اگلے ہی سال حضور نے، اب جبکہ قریش سے صلح ہو گئی تو آپ یکسو ہو گئے، ادھر سے کوئی حملہ اب نہیں ہوگا، تو آپ نے اپنی پوری طاقت لے کر خیبر پر حملہ کیا جو گڑھ بن گیا تھا یہودیوں کا، جو بنو قینقاع اور بنو نذیر نکالے گئے تھے جا کے وہیں آباد ہو گئے تھے، پہلے سے بھی وہاں پر وہ بڑا گڑھ تھا، ان کے بڑے قلعے تھے، بڑے یعنی فورٹیفائڈ، اور وہاں پر سارا وہ اب حضور نے ان کی جو ہے سر کوبی کی. جب حضور خیبر کی طرف جا رہے تھے، اب ان کا ہم بھی چلتے ہیں آپ کے ساتھ، اس لیے انہیں یقین تھا کہ فتح ہوگی اور مال غنیمت آئے گا. سیقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم، اور اے مسلمانوں جب تم اب جاؤ گے غنیمت حاصل کرنے کے لیے، یعنی اب جو غزوہ خیبر کی طرف جب پیش قدمی کرو گے، تو یہی لوگ جو پہلے پیچھے رہ گئے تھے وہ یہ کہیں گے ضرور نہ نتبعکم، ہم بھی آپ کے ساتھ چلے، اجازت دیجئے. یریدون ان یبدلوا کلام اللہ، یہ اللہ کے کلام کو بدل دینا چاہتے ہیں. وہ اللہ کا کلام اگلے رکوع میں آ رہا ہے کہ ان کے بارے میں طے کر دیا گیا تھا کہ جو لوگ اس صلح حدیبیہ کے موقع پر نہیں گئے ہیں ساتھ حضور کے، اب ان کو کسی بھی دوسری نیکسٹ جنگ کے اندر شمولیت کی اجازت نہیں ہوگی. وہ آگے آ رہا ہے، اس لیے اس کے سمجھنے میں تھوڑی سی دقت ہوتی ہے، لیکن سمجھ لیجئے کہ وہ آگے ہے، اسی لیے تقدیم و تاخیر کی میں نے بات آپ سے کی تھی. یریدون یبدلوا کلام اللہ، یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے کلام کو تبدیل کر دیں، اللہ کے حکم کو بدل دیں. وہ لن تتبعونا، کہہ دیجئے کہ نہیں اب تم ہمارے ساتھ نہیں جاؤ گے. کذالکم قال اللہ من قبل، یہ بات اللہ تعالیٰ پہلے ہی کہہ چکا ہے پہلے، اور اس صورت میں آ رہا ہے ذرا بعد میں. فسیقولون بل تحسدوننا، وہ کہیں گے یہ تو آپ لوگ حسد کر رہے ہیں ہم سے، آپ ہمیں ساتھ میں لے جانا چاہتے ہیں جبکہ ہمیں اندازہ ہے کہ وہاں پہ غنیمتیں ملیں گی. بل کانوا لا یفقہون الا قلیلا، حقیقت یہ ہے کہ یہ فہم ہی نہیں رکھتے، تفقہ ہی نہیں رکھتے مگر بہت ہی تھوڑی. قل للمخلفین من الاعراب ستدعون الى قوم اولی بأس شدید تقاتلونهم او يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله اجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. قل للمخلفین من الاعراب، یہ جو لوگ رہ گئے تھے پیچھے، یہ بدو لوگ، ان سے کہہ دیجئے ستدعون الی قوم اولی باس شدید، ان قریب پھر تمہیں بلایا جائے گا ایک ایسی قوم کی طرف، ایسے قوم کے مقابلے کی طرف جو بڑی طاقت والی ہوگی. تو قاتلونہم او یسلمون، یا تم ان سے قتال کرو گے یا وہ مسلمان ہوں گے، اور یا وہ اطاعت قبول کریں گے. اس سے ہے اشارہ در حقیقت جو نیا سلسلہ جنگوں کا شروع ہونے والا تھا، اور وہ تھا سلطنت روما کے خلاف غزوہ موتا. اب اندرون ملک عرب کا معاملہ جو تھا وہ ختم ہوا، اب تو اصل جو معاملہ پیش آنا ہے وہ انقلاب محمدی کا بین الاقوامی مرحلہ ہے، تصدیر الانقلاب، انقلاب کو اب آگے ایکسپورٹ کرنا ہے، اور اب ٹکراؤ ہونے والا ہے جس کی پیشگی خبر دی جا رہی ہے سلطنت روما کے ساتھ، جہاں سٹینڈنگ آرمیز تھی لاکھوں کی، دی رومن لیجنز مشہور ہیں تاریخ کے اندر، غرق آہن اور ٹرینڈ. تو تمہیں بلایا جائے گا اس وقت، پھر تمہیں ایک موقع دے دیا جائے گا، ستدعون الی قوم اولی باس شدید تقاتلونہم او یسلمون. اور یہ اصل میں تین چیزیں آ گئی، وہی کہ اب جو بھی اس عرب سے باہر جو معاملہ ہوا ہے، یا تو وہ اسلام لے آئے یا وہ اطاعت قبول کر لیں، یہ دونوں یسلمون میں شکلیں ہو جائیں گی، اطاعت قبول کر لیں یا اسلام لے آئے یا پھر جنگ ہوگی.
فَإِن تُطِيعُوا يُؤْتِكُمُ اللَّهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اگر اس وقت تم اطاعت کرو گے اللہ کے رسول کی، ان کے ساتھ جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے تمہیں اجر حسنہ دے گا. وَإِن تَتَوَلَّوْا كَمَا تَوَلَّيْتُم مِّن قَبْلُ، اور اگر تمہیں اسی طرح پیٹ دکھا دی جیسے کہ پہلے پیٹ دکھائی تھی، يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، تو اللہ تعالیٰ عذاب علیم دے گا تمہیں. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج، ہاں اگر کوئی اندھا ہے تو اس پر کوئی الزام نہیں ہے، کوئی تنگی نہیں ہے، وہ اگر نہیں گیا کوئی بات نہیں. ولا على الأعرج حرج، نہ کوئی لنگڑا ہے تو اس کے لیے بھی نہیں ہے. ولا على المريض حرج، اسی طریقے سے کوئی بیمار ہے تو اس پر بھی کوئی اس کی بات پرس نہیں ہے. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار، اور جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو داخل کرے گا ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. ومن يتولى، اور جو کوئی پلٹ جائے پیٹھ موڑ لے، يعذبه عذابا علیما، اللہ تعالیٰ اسے عذاب علیم دردناک عذاب دے گا. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، اللہ راضی ہو گیا ان اہل ایمان سے جو آپ سے بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے. فعلم ما فی قلوبہم، تو اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے جو کچھ ان کے دلوں میں تھا، اور اس وقت ذوق شہادت اور جوش جہاد تھا، ابھی وہ صلح کی بات تو ہوئی نہیں، وہ تو بیعت کر کے بونے کی بات ہوئی ہے. فانزل سکینت علیہم، اللہ نے ان پر سکینت سکون اطمینان نازل کر دیا. واصابہ فتح قریبا، اور انہیں فتح دے دی بہت قریب، وہ فتح قریب ہوئی ہے. انا فتحنا لک فتحا مبینا، اس صلح کو کہا گیا کہ فوری طور پر انہیں فتح مل گئی. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. ومغانم كثيرة يأخذونها، اور بہت سی غنیمتیں ہیں جو وہ اور جو لیں گے حاصل کریں گے. وکان اللہ عزیز الحکیم، اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے حکمت والا. وعدکم اللہ مغانم کثیرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وعدکم اللہ مغانم کثیرۃ تاخذونها، اے مسلمانوں اللہ کا تم سے وعدہ ہے بہت سی غنیمتیں تمہیں ملیں گی. فاجل لکم ہذہ، تو یہ تو تمہیں نقد دے دی ہے، فوری طور پر دے دی ہے یہ فتح جو تمہیں مل گئی ہے. وکف ایدی الناس عنکم، اور اللہ تعالی نے روک لیا لوگوں کے ہاتھوں کو تم سے. لتکون آیۃ للمؤمنین، تاکہ یہ اہل ایمان کے لیے ایک نشانی بن جائے. ویہدیکم صراطا مستقیما، اور اللہ تعالیٰ تمہاری رہنمائی فرمائے سیدھے راستے کی طرف، یعنی اب تمہاری جدوجہد جو ہے وہ تیر کی طرف سیدھی کامیابی کے آخری مراحل تک پہنچ جائے. وعدکم اللہ مغانم کثیرۃ تاخذونها، اللہ تعالیٰ نے اے مسلمانوں تم سے وعدہ کیا ہے بہت سی غنیمتوں کا جو تمہیں حاصل ہوں گی. فعجل لکم ہذہ، تو یہ تو اللہ نے فوری طور پر تمہیں عطا کر دی ہے، یعنی یہ فتح مبین. وکف ایدی الناس عنکم، اور لوگوں کے ہاتھ تمہاری جانب سے روک لیے، یعنی جنگ اگر ہوتی ظاہر بات ہے کہ قریش بھی پھر اگر اس میں اپنی قوت کا مظاہرہ کرتے تو کچھ نہ کچھ نقصان تو مسلمانوں کا بھی ہوتا. کف ایدی الناس عنکم، ان کے ہاتھ باندھ لیے اور روک لیے اللہ نے تم سے. ولتکون آیۃ للمؤمنین، اور تاکہ اہل ایمان کے لیے ایک نشانی بن جائے.
وَيَهْدِيَكُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور اللہ تعالیٰ اب تمہیں سیدھی راہ پر گامزن کر دے، یعنی تمہاری اس جدوجہد کو، اجتماعی جو جدوجہد ہے تمہاری، اسے براہ راست تیر کی طرح سیدھا اب اس کے آخری ہدف اور منزل مقصود تک پہنچا دے. وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُوا عَلَيْهَا قَدْ أَحَاطَ اللَّهُ بِهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُوا عَلَيْهَا، اور کچھ اور بھی فتحیں ہیں جن کا ابھی تک تمہیں، جس پر قدرت حاصل نہیں ہوئی ہے، قد احاط اللہ بها، اللہ تعالیٰ ان کا بھی احاطہ کیے ہوئے ہیں، یعنی یہ کہ اس کے فوراً بعد تمہیں ایک فتح ملے گی جو کہ خیبر کی ہوگی، کیونکہ یہ اس جو رکوع ہم نے دوسرا پڑھائے ہیں، تیسرا اس سے پہلے نازل ہوا ہے، اور یہ کہ پھر فتح مکہ ہونے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ تمام فتوحات جو اللہ کے تو علم میں ہے، اللہ نے ان کا احاطہ کیا ہوا ہے. وقال اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوَلَّوُا الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوَلَّوُا الْأَدْبَارَ، اور اگر یہ کافر یعنی قریش مکہ تم سے جنگ کرتے تو لازماً پیٹ پیٹ دکھا دیتے، پیٹ پھیر جاتے. ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور پھر نہ پاتے اپنے لیے کوئی حمایتی، کوئی مددگار. سنت اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. سنت اللہ التي قد خلت من قبل، یہ اللہ کی وہ سنت ہے، اس کا دستور ہے، اس کا قانون ہے کہ جو پہلے سے چلا آ رہا ہے، یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کی مدد کرتا ہے. تو اب رسول کے ساتھ اگر وہ جنگ پر آمادہ ہو گئے ہوتے تو یقیناً ان کو پیش دکھانی پڑتی اور شکست ان کا مقدر بنتی. سنت اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد سنت اللہ تبدیلا، اور نہیں پاؤ گے تم اللہ کی سنت اور اللہ کے دستور میں کوئی تبدیلی. وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ مِنْ بَعْدِ أَنْ أَغْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ، وہی ہے جس نے روک لیے ان کے ہاتھ تمہاری طرف بڑھنے سے اور تمہارے ہاتھ ان کی طرف بڑھنے سے. ببطن مکہ، بیچ شہر مکے کے، یعنی مکے کی وادی میں اور مکے کے شہر میں اگر یہ جنگ ہوتی اور یہ خونریزی ہوتی. من بعد ان اسفرکم علیہم، اور یہ اللہ نے روک دیا اس کے بعد کہ اللہ نے تمہیں ان پر فتح دے دی تھی، یعنی کہ واقعتاً دل میں قریش شکست کھا چکے تھے، وہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے لیے مقابلہ ممکن نہیں ہے، ورنہ وہ صلح کبھی نہ کرتے. ان کے لیے تو یہ چیز گویا کہ بڑی موت سے بھی بڑھ کر جو تھی، بھاری تھی، کہ مسلمان جو ہے ان کے ساتھ ہم صلح کریں، انہیں تسلیم کر لیں، اور پھر یہ بھی طے کریں کہ اگلے سال آپ آئیے اور ہم 3 دن کے لیے یہ پورا مکہ خالی کر دیں گے، آپ یہاں جس طرح چاہے عمرہ کریں. یہ شرط بھی اس میں شامل تھی اگلے سال، لیکن اس سال آپ کو جانا پڑے گا، ہماری ناک جو ہے اتنی نہ کٹے کہ اسی سال آپ عمرہ کر لیں، لیکن یہ ہے کہ بہرحال آئندہ آپ آئیں گے. تو اس کے بعد کہ اللہ نے انہیں تمہیں ان پر فتح دے دی تھی. وکان اللہ بما تعملون بصیرا، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا ان يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام، وہی لوگ ہیں یعنی ان کے جرائم کا تذکرہ ہو رہا ہے جنہوں نے کفر کیا تو اور تمہیں روکے رکھا مسجد حرام تک جانے سے، والحدی معکوفا ان یبلغ محلہ، اور حدی کے جو جانور لے کے گئے تھے مسلمان احرام کے ساتھ ساتھ، وہ حدی کے جانور تھے کہ کعبے کے لیے نیاز کے یہ جانور ہیں، وہ رکے ہوئے تھے کہ وہ اپنی اصل جگہ پر یبلغ محلہ، کہ اس کا اصل مقام تو یہ تھا کہ کعبے جائیں وہاں پر ان کا چڑھاوا چڑھایا جائے اور ان کو قربانی دی جائے، لیکن یہ کہ وہ رکے ہوئے تھے کہ وہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے. لیکن یہ اللہ نے کیوں ہاتھ روک لیے ان کے ہاتھ تم سے، تمہارے ہاتھ ان سے کیوں روک لیے، جنگ کیوں نہیں ہونے دی، اس کی حکمت اب آ رہی ہے. ولولا رجال المؤمنون ونساء المؤمنات، اگر نہ ہوتے مرد مومن اور عورتیں مومنات، لم تعلموہم، جنہیں تم نہیں جانتے تھے، ان تطعوہم، اندیشہ تھا کہ تم انہیں بھی پیس ڈالتے. یعنی جب جنگ ہوتی ہے بھٹی گرم ہو جاتی ہے اس وقت تو تحقیق و تفتیش مشکل ہوتی ہے. اب وہ مسلمان کے جو ہجرت نہیں کر سکے، ان میں ضعفاء بھی تھے، ان میں مریض بھی تھے، ان میں عورتیں بھی تھیں، ان کے لیے ممکن ہی نہیں تھا، جیسا کہ ہم سورہ نساء میں پڑھ چکے ہیں کہ جن کے لیے بالکل ممکن ہی نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا تھا، ہجرت نہیں کر رہے تب بھی اللہ ان سے معاوضہ نہیں کرے گا. تو اب وہ لوگ بھی موجود تھے مکے کے اندر، اب اگر یہ چکی چلتی تو پھر تو یہ پیس ڈالتی ان کو بھی. ولولا رجال المؤمنون ونساء المؤمنات لم تعلموهم ان تطعوهم، تم جانتے ہی نہیں تھے، ہو سکتا ہے کہ تم انہیں بھی کچل دیتے. فتصیبکم منہم مارا، اور ان کے معاملے میں پھر تم پر ایک الزام آ جاتا، بغیر علم، اس کے بغیر کہ تمہیں کوئی علم ہو، تمہاری بے خبری میں تم پر الزام آتا کہ ان اہل ایمان نے آ کر اپنے اہل ایمان ساتھیوں کو بھی قتل کر دیا. لیدخل اللہ فی رحمتہ، اللہ نے اسی لیے روک دیا اس جنگ کو اس وقت اور تمہیں فتح دے دی صلح کی شکل میں، تاکہ اللہ تعالیٰ داخل کرے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں جس کو چاہے. لو تزین العذبنا الذین کفروا منهم عذابا علیما، اگر وہ علیحدہ ہو چکے ہوتے، یعنی مسلمان اہل ایمان مرد اور عورتیں جو ہیں جو ابھی تک مقیم ہیں یہاں پر، اگر وہ یہاں سے نکل چکے ہوتے، علیحدہ ہو چکے ہوتے، تو پھر باقی یہاں صرف کفار رہ گئے ہوتے، تو ہم کسی وقت لعذبنا الذین کفروا منهم عذابا علیما، تو ان کافروں کو ہم ابھی وہ بدترین عذاب کا مزہ چکھا دیتے. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية، جب کافروں نے اپنے دلوں کے اندر ایک حمیت جو ہے، ایک بڑی غیرت اور حمیت کا معاملہ، لیکن وہ حمیت جاہلی تھی کہ ہم لوگ اور کیسے ممکن ہے کہ ہم انہیں یہاں پر عمرہ کرنے دیں، یہ لوگ کہ جو بے دین ہو گئے، ان کے اعتبار سے تو بے دین تھے، جو ہم اپنے آبا و اجداد کے دین کو چھوڑ گئے، تو وہ جو نسل پرستی اور قوم پرستی ان میں تھی اور آبا پرستی تھی اور اپنی روایت پرستی تھی، اس کے بلا پر حمیت جاہلیت ان کے دلوں کے اندر اتنی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. اس جال الذین کفروا فی قلوبہم الحمیت حمیت الجاہلیہ، انہوں نے حمیت جاہلی کو اپنے دلوں کے اندر راسخ کر لیا تھا. فانزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے سکون نازل فرما دیا اپنے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان پر. وعلمہم کلمۃ التقوی، اور اللہ تعالیٰ نے ان پر لازم کر دیا تقوی کی بات کو، یعنی اللہ تعالیٰ نے تقوی کو ان پر لازم کر دیا. وکانوا احق بہا، یقیناً وہ تقوی کے زیادہ حقدار بھی ہیں، واہلہا، اور واقعی تقوی کے اہل ہیں، ان کے اندر تقوی موجود ہے. وکان اللہ بکل شیء علیما، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. اب ایک صبح کا اضالہ ہو رہا ہے کہ کچھ لوگوں کو یہ خیال پیدا ہوا ہوگا کہ رسول کا تو خواب بھی سچا ہوتا ہے اور وہی کے درجے میں ہے. حضور نے ہمیں فرمایا تھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ ہم عمرہ کر رہے ہیں تو چلو, اور یہاں ہم عمرہ نہیں کر سکے تو رسول کا خواب جھوٹا ہو گیا. یہ اگر شک کسی کے دل میں پیدا ہوا تو اس کو ضائع کر رہے ہیں کہ رسول کا خواب جھوٹا نہیں ہوا. یعنی یہ کہ اس میں جب حضور سے پوچھا بھی گیا آپ نے تو فرمایا تھا کہ عمرہ کریں گے, تو آپ نے فرمایا تھا یہ میں نے کب کہا تھا کہ اسی سال ضرور کریں گے عمرہ کریں گے, چنانچہ اگلے سال وہ عمرہ ہوا. سن 7 میں اسے عمرہ قضا کہتے ہیں جو صلح حدیبیہ میں طے ہو گیا تھا کہ اگلے سال آپ آئیے عمرہ کیجیے. جو عمرہ چونکہ رہ گیا تھا درمیان میں ہی بند ہو گیا تو عمرہ قضا, اس عمرے کی قضا اگلے سال جو ہے سن 7 میں آپ نے دی. اور 3 دن تک قریش نے مکے کو خالی کر دیا, پہاڑوں پر چڑھ گئے اور مسلمان 3 دن تک مکے کے اندر مقیم رہے, انہوں نے اپنے اطمینان سے عمرہ ادا کیا. تو فرمایا لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق, اللہ نے بالکل سچا دکھایا خواب اپنے رسول کو, اس میں قطعاً کسی جھوٹ کا شائبہ نہیں. لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون. تم اے مسلمانوں لازماً داخل ہوگے مسجد حرام میں انشاءاللہ پورے امن کے ساتھ, آمنین بے کھٹکے, محلقین رؤوسکم ومقصرین اپنے سروں کو حلق بھی کراؤ گے اور قصر بھی کراؤ گے. سر منڈوا دینا احرام کھولتے ہوئے یہ گویا کہ حلق ہے, اور چھوٹے بال کر دینا یہ قصر ہے. تو محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون, اور تمہیں کوئی اندیشہ نہیں ہوگا. یعنی جو ہو گیا اگلے سال کہ بالکل مکہ خالی, کوئی اندیشہ نہیں, کوئی مٹ بھیڑ نہیں, کسی طرف سے کوئی تانا نہیں, کوئی بری بات بھی سننے میں نہیں آئی, اور وہ سب لوگ جو ہیں وہ رہے اپنے پہاڑوں کے اوپر. فعلم ما لم تعلموا, تو اللہ جانتا ہے جو تم نہیں جانتے. فجعل من دون ذلك فتحا قریبا, تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی فتح رکھی ہے قریب. یعنی یہ کہ اس کے فوراً بعد, اس سے پہلے اس سے ورے, اس لیے کہ اس عمرہ قضا سے پہلے پہلے فتح خیبر ہوئی ہے. اور بہت جو مغانم کا تذکرہ ہو رہا ہے اس میں جو غنیمت آئی ہے بہت نمایاں, وہ غزوہ خیبر کی ہے. ایک تو یہ کہ یہودیوں کا گڑھ تھا, بہت مالدار تھے, پھر یہاں سے جو گئے تھے دو قبیلے نکل کر گئے تھے, وہ بھی اکثر ان میں سے وہیں آباد ہو گئے تھے, تو وہ ان کی بڑی جمعیت تھی وہاں پر, اور یہودی ویسے مالدار ہوتے ہیں. تو وہاں پہ جو غنیمت ملی ہے مسلمانوں کو, اس کے طرف اشارہ ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کہ تم عمرہ قضا ادا کرو اور جب تم داخل ہوگے مسجد حرام, اس سے پہلے جو ہے اللہ تعالیٰ تمہیں فتح دے گا, نصیب کرے گا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. يعني یہ جو سلسلہ جا رہا صراط مستقیم, سیدھا راستہ, کس منزل کی طرف جا رہا ہے؟ دنیا میں مسلمانوں تمہاری جد و جہد کی منزل کیا ہے؟ اللہ کے دین کا غلبہ, اس لیے کہ ہم نے اپنے رسول کو بھیجا ہی اس کام کے لیے. یہ سورہ توبہ میں آیت ہم پڑھ چکے ہیں, فرق صرف یہ ہے کہ وہاں پر تھا هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون, یہاں آخری حصہ ہے وکفا باللہ شہیدا. لیکن سورہ توبہ والی آیت جوں کی تو پھر سورہ صف میں آ جائے گی, وہ بھی اب زیادہ دور نہیں رہی ہے, وہ بھی ہم جلدی پڑھیں گے. تو اللہ نے تو بھیجا ہے اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا دے کر, یعنی قرآن حکیم جو ہدایت کاملہ ہے, نو انسان را پیام آخری حامل او رحمت للعالمی. هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق, اور دین حق دے کر بھیجا ہے. یہ دین کی بات کیجئے, اب دیکھیے الدین, ان اقیم الدین, اللہ کے دین کو قائم کرو. ام لہم شرکا شرعوا لہ من الدین ما لم یعلم به اللہ, کیا ان کے شریکوں نے بھی کوئی دین دیا ہے؟ انہیں اللہ نے انہیں دین حق دیا ہے, اور دین حق اس لیے دیا ہے کہ اسے غالب کرے کل کے پورے نظام زندگی کے اوپر, پورے نظام زندگی پر. وہی ہے جس نے بھیجا ہے اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم بالہدا, ہدایت دے کر, قرآن دے کر, ودین الحق دے, اور سچا دین, حق دین, عادلانہ نظام زندگی دے کر, لے یظہرہ علی الدین کلہ, تاکہ وہ غالب کرے اسے کل کے کل نظام زندگی پر. وکفا باللہ شہیدا, اور کافی ہے اللہ مدد کے لیے. عام طور پر ترجمہ یہاں پر گواہ کا کیا گیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, لیکن یہاں اس لفظ شہید کا مطلب مدد کے ہے.
اس کے لیے یہ کہ نوٹ کیجئے جو سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں آیا تھا، فَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، بلا لو اپنے مددگاروں کو اللہ کے سوا اگر تم سچے ہو. تو چونکہ اصل میں شہدا کے معنی تو ہے حاضر ہونا، شہدا یشہد ہو کسی کی موجودگی اور حاضری، جو موجود ہوتا ہے وقوع پر وہی صحیح گواہی دینے کا اہل ہے، اس لیے اس کے معنی گواہی کے پیدا ہو گئے، اور جو موجود ہو وہی آپ کی مدد بھی کر سکتا ہے، اس لیے اس کے معنی مددگار کے بھی ہے. آپ کا کوئی دوست ہے بڑا آپ کا بہی خواہ ہے، لیکن جب آپ پر کچھ ستم ہو رہا تھا، ظلم ہو رہا تھا، زیادتی ہو رہی تھی، وہ موجود ہی نہیں تھا بےچارا، وہ کیا کرے گا، آپ کی مدد نہیں کر سکتا. تو مددگار بھی معنی ہے لفظ شہید کے. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اللہ کافی ہے مددگار کی حیثیت سے. محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفر رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد الرسول اللہ والذین معہ، یہ وہ جماعت ہے جو اس بیعت کی بنیاد پر وجود میں آئی ہے. نوٹ کر لیجئے اس بات کو، یہ بیعت کے تذکرے کے ساتھ اب یہ آیت آ رہی ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بیعت تو وہ لیتے تھے کہ جو کوئی ایمان لاتا تھا ایمان کی بیعت، لیکن جو آپ نے اہل مکہ سے کبھی نہیں لی، بلکہ وہاں تو جس نے بھی کہہ دیا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، کوئی فارمل ڈیکلریشن، کوئی اور اس کے لیے کوئی سمبولک کوئی اقدام نہیں تھا، الا یہ کہ کوئی باہر سے آتا تھا تو بیعت ہوتی تھی. اس کے بعد آپ نے بیعتیں مکے میں دو لی ہیں، بیعت اقبہ اولیٰ، بیعت اقبہ ثانیہ. اور بیعت اقبہ ثانیہ کی بیعت وہ ہے کہ جس سے اب وہ ایک جماعتی شکل بنی ہے، اس لیے کہ اس کے الفاظ کیا ہیں، متفق علیہ روایت ہے یہ بخاری اور مسلم دونوں میں، عرابی اس کے حضرت عبادہ بن ثابت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ بیعت کیا تھی؟ بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعۃ فی العسر والیسر والمنصت والمکرہ وعلی اسرف علینا وعلی لا ننازل امر اہلہ وعلی نقول بالحق اینما کنا لا نخاف باللہ لومۃ لائم. ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول سے کہ آپ کا ہر حکم سنیں گے اور مانیں گے، اطاعت کریں گے، فی العسر والیسر، خواہ مشکل ہو اور خواہ آسانی ہو، بلمن سکے ولمک رہے، خواہ ہماری طبیعتیں آمادہ ہو، خواہ ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے، بالا اثرت علینا، خواہ ہم پر دوسروں کو ترجیح دی جائے. ہم کبھی نہیں کہیں گے کہ ہم آپ کے پرانے ساتھی ہیں، آپ نے بالکل ایک نووارد کو ہمارے اوپر امیر کیسے مقرر کر دیا، نہیں، اٹس یور پریروگیٹو، یہ آپ کا اختیار ہوگا جس کو آپ چاہیں امیر بنائیں. والا اللہ نازل امر اہلہ، جنہیں آپ والی امر بنا دیں گے، امیر بنا دیں گے، ان سے بھی ہم جھگڑیں گے نہیں، ان سے تعاون کریں گے، ان کی اطاعت کریں گے. جیسے کہ ایک اور حدیث میں حضور نے فرمایا، من اطاعنی فقط اطاع اللہ ومن عصانی فقط عصی اللہ، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. ومن اطاع امیری فقط اطاعنی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. ومن اطاع امیری فقط ومن عصا امیری فقط عصانی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. اب ظاہر بات ہے جب جماعتی زندگی ہوتی ہے تو ایک ہی امیر نہیں ہوتا. اب ایک فوج ہے، ایک سپہ سالار ہے، لیکن اور چھوٹے چھوٹے جو اس کے حصے ہیں، میمنا پر کوئی اور ہے، میسرا پر کوئی اور ہے، اب قلب پر کوئی اور ہے، چھوٹے چھوٹے کمانڈرز بھی تو ہیں، چھوٹی سی کمپنی ہے، پلاٹون ہے،
پھر بٹالین ہے، بٹالین سے اوپر بھی ریجیمنٹ ہے، ہر جگہ پر جو ہے اس کے جو آفیسرز موجود ہیں، جو کمانڈرز موجود ہیں، ان سب کا سلسلے وار سب و تعاق کا نظام اگر نہیں ہوگا تو وہ فوج کہاں ہوئی؟ اسرائیل جماعت ہے، ایک پورے ملک کے اندر جماعت ہے، اس کا امیر ہے، پھر اس کے کئی صوبائی اس کی شاخیں اس کے امیر ہیں، تو یہ تو نظام اس طرح چلے گا. تو یہاں پر وعلی ان نقول بالحق اینما کنا، اور آخری بات جو تھی اس میچ کے اندر کہ ہم جہاں کہیں بھی ہوں گے حق بات ضرور کہیں گے، مشورہ مانگا جائے گا مشورہ دیں گے، وی ول ناٹ ہولڈ بیک اور اوپینینس، ہم اپنی رائے دیں گے، حق بات کہیں گے جہاں کہیں ہوں گے، لیکن اس کے بعد جو فیصلہ ہوگا فیضا آزاب الامر، جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں، جب فیصلہ ہو جائے تو پھر یہ کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت لازم ہے. تو فرمایا یہ محمد الرسول اللہ والذین معہ کی جو جماعت بنی ہے اس شکل میں، اس قتال کے مرحلے کے شروع ہونے سے پہلے، منہج انقلاب نبوی میں اقدام کا مرحلہ جب آیا ہے، پیسو ریزسٹنس جب ایکٹیو ریزسٹنس میں چینج ہو رہی ہے، تو اب وہ ایک نظم جماعت کی شکل ہے اور وہ بیعت اقبہ ثانیہ کی بنیاد پر وجود میں آیا. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اللہ کے رسول، یہ اس میں دو طرح ترجمے اس کے کیے جاتے ہیں، محمد اللہ کے رسول ہے، یہ ایک جملہ پورا ہو گیا، والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور جو ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں پر بہت بھاری ہے اور آپس میں بہت مہم دل ہیں. اور ایک ترجمہ یہ بھی ہے کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ، یہ سب مل کر مبتدا بنی، اللہ کے رسول محمد اور جو ان کے ساتھ ہیں، ان سب کی شان یہ ہے کہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، وہ کفار کے حق میں بڑے سخت ہیں لیکن آپس میں بہت رحم دل ہیں، رحیم ہیں، شفیق ہیں. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مائدہ میں بھی، اذلت علی المؤمنین اعزت علی الکافرین، اہل ایمان کے حق میں وہ بہت ہی نرم خو ہو، حلقہ یارہ تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. یہ شان جو ہے بندہ مومن کی قرآن مجید میں دو جگہ آئی ہے. تراہم رکعان سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، تم دیکھو گے ان کو کبھی سجدے میں گرے ہوئے ہوں گے اور کبھی رکوع کر رہے ہوں گے، وہ اپنے رب کے فضل کے متلاشی رہتے ہیں ہر دم ہر آن اور اللہ کی رضا چاہتے ہیں. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، اور ان کی جو نشانی ہے وہ ان کے چہروں میں جو اثرات پیدا ہوتے ہیں سجدے سے. سجدے سے عام طور پر تو خیال یہ ہوتا ہے کہ یہی جو گٹا پڑ جاتا ہے یہی سجدے کا نشان ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی نمازیوں کے چہرے میں ان کی نماز کی ایک کیفیت ہوتی ہے، نورانیت ہوتی ہے کہ جو ان کے چہروں کے اندر موجود ہوتی ہے. ذالک مثلہم فی التوراۃ، یہ ہے ان کی مثال اور تمثیل جو تورات میں آئی تھی. وہ مثلہم فی الانجیل، اور انجیل میں جو ان کی مثال دی گئی تھی وہ یہ ہے، کزرع اخرج شطأہ، جیسے ایک کھیتی وہ اپنا پٹھا نکالتی ہے، فآزرہ پھر اسے گاڑھا کرتی ہے، فاستغلظ اور فستوا اس کو مضبوط کرتی ہے پھر اسے گاڑھا کرتی ہے، فستوا علی سوقہ پھر اپنی نال پر کھڑی ہو جاتی ہے. چھوٹی سی کوئی کوپل پھوٹتی ہے پھر وہ بڑھتی ہے، نرم سی ہے پھر ذرا اس کا جو تنا بنتا ہے اس کے اوپر پھر کھڑی ہو جاتی ہے سیدھی. یہ جس طریقے سے درجہ بدرجہ یہ جو زراعت ہو رہی ہے، یہ کھیتی ہو رہی ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یو جو بزرا، جو زراعت کرنے والا ہے، جو کاشتکار ہے، اسے بڑی بھلی لگتی ہے، آیا آج دیکھا اپنی کھیتی کو اپج آئی ہے، نکل آئی ہے، اس کے بعد یہ کیا بڑھ رہی ہے، پک رہی ہے، اب کھیتی لہرہا رہی ہے، اس کے اوپر سٹے آ گئے ہیں. یوجب الزرع یغیظ بہم الکفار، تاکہ اس سے دل جلے کافروں کا. اب یہاں اس سے واضح ہو گیا یہاں زرع کون ہے، یہ کھیتی صحابہ کرام کی کھیتی ہے جو پھل رہی ہے پھول رہی ہے، اور اس کا کاشتکار کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تب حضور کے ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ جب انتقال ہوا ہے ابو طالب کا تو وہ مشکل 125 آدمی تھے، 150 آدمی تھے، آپ کی ایسی پوزیشن بھی نہیں تھی کہ اپنے بل پر مکے میں رہ سکتے، اسی لیے طائف گئے تھے، کوئی آلٹرنیٹ بیس مل جائے میں وہاں منتقل کر دوں اپنی اس دعوت کا اور اپنی اس تحریک کا مرکز. لیکن یہ کہ وہاں سے خالی ہاتھ آنا پڑا تھا. ایک وہ دور تھا کہ جس میں پھر ایک مشرق کی امان لے کر مکے میں داخل ہو سکے، مطمئن بن علی کی. آج ایک دور یہ ہے کہ 1400 یا 1800 آدمی جو ہیں وہ بیعت موت کی ہے انہوں نے، اور ان کو اس پر جو ہے بلال ہے کہ دب کر سرا کیوں کی ہے، ان کی جو حمیت ایمانی ہے غیرت ایمانی ہے وہ ملال اس پر ہے، وہ جان بچنے کی کوئی خوشی نہیں ہے انہیں، وہ تو کہے کہ ہم نے دم کر کیوں سرا کریں، ہم اپنی جانیں دینے کے لیے تیار ہیں، کھیتی جو ہے اپج رہی ہے. تو فرمایا کزر اخرج شطأہ فآزرہ فاستغلظ فاستوی علی سوقہ یوجب الزرع لیغیظ بہم الکفار،
وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما، اللہ نے وعدہ کیا ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، ان میں سے جو واقعتاً جنہوں نے ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کر دیا کہ ان کے لیے مغفرت بھی اجر عظیم بھی ہے۔ یہاں جو مولانا عثمانی صاحب نے حاشیہ لکھا ہے مجھے بہت پسند آیا کہ اگرچہ حضور کے سارے ساتھی جو ہیں وہ سب کے سب وہی تھے کہ جو ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کر چکے تھے، پھر بھی منہم کی ایک قید لگا کر گویا کہ ان کو یہ بات بتا دی گئی ہے کہ اصل معاملہ ہے کہ موت تک انسان قائم رہے اس پر، مبادہ بعد میں کہیں کسی کے اندر کوئی تزلزل پیدا ہو جائے، ورنہ یہ کہ اگر کسی کو اس طرح کا یقین دلا دیا جائے تو اس سے تو یہ کہ پھر اطمینان پیدا ہو جائے گا، ہونا یہ چاہیے کہ آخری وقت تک ڈرتا رہے آدمی، بین الخوف و رجا کی کیفیت رہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں پھر کہیں آج جس مقام پر اللہ نے مجھے پہنچا دیا ہے کہیں پاؤں پھسل جائے۔ مغفرت و اجر عظیم کا اللہ نے وعدہ فرمایا۔